अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम हम सब में। मैं हूँ महरुख फहद कुरैशी। नाज़रीन, अभी जॉन लीक्स 1 का किस्सा खत्म ना हुआ था कि जॉन लीक्स 2 मंजरे आम पर आ गई है। और जॉन लीक्स 2 इसे क्यों कहा जा रहा है, ये आपको थोड़ी देर में मैं बताती हूँ। लेकिन सूरत हाल इस वक्त ये है कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसके हवाले से हमेशा कहा जा रहा था कि गवर्नमेंट इस बारे में ट्रांसपेरेंसी इंश्योर नहीं कर पा रही है, यानी शफाफियत इंश्योर नहीं कर पा रही है। हमें नहीं पता कितने रूट्स बनेंगे, क्या पाकिस्तानी अवाम मुस्तफीद होंगे नहीं होंगे, तरजीहात पर किन प्रोजेक्ट्स को रखा जाएगा। ये सारी डिटेल्स पाकिस्तानी अवाम के पास अदम दस्तियाब थी। और आज ऐसा हुआ है कि डॉन अखबार में एक पूरी स्टोरी छपी है, एक्सक्लूसिव सीपेक मास्टर प्लान हैज़ बिन रिवील्ड। ये स्टोरी जो है वो डॉन में छपी है, और डॉन अखबार में जब ये स्टोरी छपी उसके बाद वफाकी वज़ीर बराए मनसूबा बंदी जो है एहसन इकबाल साहब, उन्होंने इसको डॉन लीक्स 2 करार दिया है। और उन्होंने ये भी कहा है कि डॉन के तवील मुद्दती मनसूबे के हवाले से जो शाया हकाइक हैं वो गलत हैं। उन्होंने कहा है कि CDB के तवील मुद्दती मनसूबे को डॉन अखबार ने मसख करके पेश किया है, बात को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है, और इस तरीके से उभारने से CPEC को नुकसान पहुंचेगा। तो क्या वाकई ये कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको लीक करने से जो है वो CPEC को नुकसान पहुंचेगा? दूसरा, क्या ये वाकई मास्टर प्लान है या नहीं है? और तीसरा ये भी कि अब अगर इसको डॉन लीक्स 2 करार दिया जा रहा है तो भाई ये किस एस्पेक्ट से पाकिस्तान की कौमी सलामती के खिलाफ या उन पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ है, जबकि हुकूमत का फ़र्ज़ बनता था कि J1 से इस मनसूबे के हवाले से ट्रांसपेरेंसी क्लैरिटी को इंश्योर करे, जिसमें वो बुरी तरीके से नाकाम रहे हैं। आज भी पोलिटिकल कंसेंसस जो है वो डिवेलप नहीं हो पाया है, आज भी को शुबात जो है वो बरकरार है। ऐसी सूरत हाल में अगर इस किस्म का प्लान सामने आता है और उसमें कोई ऐसी खास बात नहीं है जिससे ये पता चल सके कि जो किसी तरीके से मनसूबे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है, तो फिर एहसन इकबाल साहब का इसको डॉन लीक्स 2 करार देना क्या दुरुस्त है या नहीं है? दूसरा, आप लोग ये भी जानना चाह रहे होंगे कि इस CPEC के मास्टर प्लान जो रिवील किया गया है आज अखबार के अंदर, इसमें ऐसा क्या एक्सक्लूसिव है? तो दो चार चीज़ें आपको बता दें कि एक तो इसको पढ़ने से ये वाजे हो जाता है कि कोई मुफ्त की बिरयानी जो है वो नहीं बट रही है। चाइनीज़ कंपनीज़ जो हैं वो हर चीज़ में आगे आगे होंगी, उनका फ़ायदा जो है वो सबसे ज़्यादा होगा, वो लीड रोल में होंगी। इसके साथ साथ उन्हें एडवाइस की गई है कि लोकल्स को भी ऑन बोर्ड रखें, लेकिन ये एडवाइस की हद तक किस पर कितना अमल किया जाता है ये हमें नहीं पता। मेजर फोकस इस पर इंडस्ट्री के बजाय एग्रीकल्चर में हमें नज़र आ रहा है, ज़रात के शोबे के अंदर। और पाकिस्तान एक एग्रेरियन सोसाइटी भी है, लेकिन उसको चाइना अपने फ़ायदे के लिए कैसे इस्तेमाल करेगा इस पर ज़्यादा फोकस है। इंडस्ट्री जो है उसके 3 जोन्स बताए गए हैं, वेस्टर्न एंड नॉर्थ वेस्टर्न, और फिर इसके साथ सेंट्रल और फिर सदरन, और डिफरेंट 3 जोन्स के अंदर जो है वो डिफरेंट मंसूबों के अंदर जो है वो फोकस सामने आता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री पर भी काफ़ी फोकस जो है वो हमें इस मास्टर प्लान के अंदर दिखाई दे रहा है। टूरिज्म एंड रिक्रिएशन में भी बहुत ज़्यादा फोकस हमें इसमें दिखाई देता है। और जो चीफ रिस्क हैं इस मास्टर प्लान के अंदर जो शेयर किए गए हैं वो हैं जी पॉलिटिक्स, कि ऑब्वियसली हर मंसूबा सियासत का शिकार हो जाता है पाकिस्तान के अंदर, चाइनीज़ का ये कंसर्न्स हैं। फिर वो ये भी कह रहे हैं कि सिक्योरिटी का भी इशू है, फिर वो ये भी कह रहे हैं कि अगर महंगाई बढ़ती है तो ऑब्वियसली प्रोजेक्ट कॉस्ट इंक्रीज़ करेगी और प्रॉफिट जो है वो नीचे जाएगा, और एक्सचेंज रेट रिस्क के ऊपर भी उन्होंने बात की है। तो सवाल ये बनता है नाज़रीन कि अगर हुकूमत हकायक सामने नहीं लेकर आएगी, अदम शफाफियत बरकरार रहेगी, और फिर जब हकायक सामने आएंगे उनको लीक्स का नाम दिया जाएगा, तो इस CPEC को नुकसान हम पहुँचा रहे हैं, मीडिया पहुँचा रहा है, या हुकूमत खुद पहुँचा रही है? इस पर ज़रा बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट साहब का तारुफ़ कराती हूं। मुझे इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर फजलुर रहमान साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं पाकिस्तान काउंसिल ऑन चाइना के, जो कि एक इंडिपेंडेंट फोरम है। इसके साथ साथ आप नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के साथ भी वाबस्ता हैं और स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ पढ़ाते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हारिस खलीक साहब, सीनियर एनालिस्ट, सीनियर कॉलमिस्ट, एसिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी आमद का भी। और शब्बर जैदी साहब अभी टेलीफोन पर मेरे साथ मौजूद हैं जी, माहिर मुआशियात हैं, और कुछ ही देर में मुझे वीडियो लिंक पर भी ज्वाइन करेंगे। शब्बर साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर फजलुर रहमान साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, ये जो ओरिजिनल मास्टर प्लान सो कॉल्ड आज कहा जा रहा है, अब आपकी इतनी रिसर्च है चाइना के ऊपर, और अभी आप बता भी रहे थे कि आपका ज़्यादातर काम जो है वो CPEC के हवाले से ही है, क्या इसको हम CPEC का ओरिजिनल मास्टर प्लान कह सकते हैं? जी, मेरे ख्याल में इसको CPEC का मास्टर प्लान कहना जो है वो नामुनासिब होगा, क्योंकि मास्टर प्लान जो है वो दो मुल्कों की रजामंदी से बनना चाहिए, और ये प्लान जो है ये चीन की तरफ से जो है एक इनिशिएटिव है, वो एक स्टडी है कि पाकिस्तान के अंदर क्या प्रॉस्पेक्ट्स हैं चीनी कंपनियों के लिए, चीन के लिए, और उन प्रॉस्पेक्ट्स को जो है उन्होंने बहुत माइन्यूटली डिटेल के साथ जो है स्टडी किया है। लेकिन इस
جو ڈاکیومنٹ ہے اس سے جو ہے ہمیں کم از کم چائنا کی انٹینشن جو ہے وہ معلوم ہوتی ہے, پتہ چلتا ہے کہ کن ایریاز میں ان کی زیادہ دلچسپی ہے اور کن ایریاز میں وہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, کیا ان کے تحفظات ہیں مختلف امور کے اوپر. تو لیکن یہ کہ جیسا کہ آپ نے ابھی خود کہا کہ یہاں پہ نان ٹرانسپیرنسی کی وجہ سے جو ہے بہت زیادہ جو ہے ابہام پایا جاتا ہے کہ یہ سارے کے سارے منصوبے جو ہیں ان کی نوعیت کیا ہے, ان کی ڈیٹیلز کیا ہیں. اگر حکومت یہ خود ہی ڈیٹیلز پرووائڈ کر دے تو پھر اس قسم کی جو ہے جو رپورٹس بنتی ہیں یا اس قسم کی جو اسٹڈیز ہوتی ہیں ان کی زیادہ اہمیت نہیں رہتی. ابھی آپ نے خود کہا کہ کوئی بھی جو ماسٹر پلان ہوتا ہے وہ دونوں ملکوں کی مشاورت سے یا دونوں پارٹنرز کی مشاورت سے سامنے آتا ہے. اب اگر چائنا ابھی تک نہیں چاہ رہا ہے یا وہ کنونس نہیں ہے یا وہ بھی اس کو منظر عام پہ نہیں لانا چاہتا, تو پھر گورنمنٹ آف پاکستان سے ہم یہ کیسے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ اس پلان کو ریویل کر دیں؟ نہیں, لیکن چائنا جو ہے انہوں نے تو اپنی اسٹڈیز کرنی ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ ان کو ایریاز پرپوز کرے جن کے اندر جو ہے وہ پاکستان کی دلچسپی ہے اور اس کے مطابق وہ اس کو اسٹڈی کریں گے. لیکن چائنا کے اندر جو طریقہ کار ہے وہ بہت سی چیزوں کی جو ہے بہت پہلے سے پیش بندی کر لیتے ہیں, بہت ایڈوانس اسٹڈیز کرتے ہیں, وہ ہماری طرح سے جو ہے اپنا ہوم ورک مکمل جو ہے وہ ادھورا نہیں چھوڑتے. تو میرے نزدیک یہ جو ہے انہوں نے اپنا ہوم ورک جو ہے مکمل کیا ہوا ہے سی پیک کے طویل مدت کے لیے جو انہوں نے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنی ہے, تو یہ اسی کا ایک حصہ ہے. So if this is not a master plan then what it really is? It is a study of possibilities that Pakistan provides kind of opportunities جو چین کے بزنس مین کو, چین کی حکومت کو جو پاکستان میں, اور جو پوٹینشیل ہے جس کو چائنا ٹیپ کر سکتا ہے پاکستان میں اینڈ وچ کین آلسو بی ہیلپ فل فار پاکستان. بالکل ٹھیک ہے سر. اب یہ اس کو ڈان لیکس 2 کہہ دیا احسن اقبال صاحب نے, یہ اس میں ملکی مفاد کے خلاف کیا چیز تھی سر؟ کیونکہ ڈان لیکس 1 تو ملکی مفاد کے خلاف, مفاد کے خلاف بات نہیں نظر آئی, چینی مفاد میں ضرور نظر آئی کہ چین کا اپنا کیا مفاد ہے وہ اس میں واضح ہو کے سامنے آتا ہے. اور یہ بے شک ماسٹر پلان بے شک نہ ہو, کیونکہ یہ تھوڑا سا سیمینٹکس کا بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ جب اتنے بڑے منصوبے کی جب آپ بات کرتے ہیں تو اس میں بے شمار اسٹڈیز ہوتی ہیں, ڈاکٹر صاحب واقف ہیں ان سے, کہ ایک آپ جو پل بھی بنانے جاتے ہیں تو اس میں بھی آپ کے بے شمار ڈرائنگز ہوتی ہیں, بے شمار اس کی کیلکولیشنز ہوتی ہیں. تو یہ تو ایک بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہے اور اس کے لیے کریڈٹ لائنز چاہیے. یہ اصل میں چینی کمپنیوں کو یہ کریڈٹ لائنز جو ہیں بنیادی طور پر چاہیے چینی بینکوں سے, کیونکہ چین اب کوئی یہ سوشلسٹ ملک نہیں ہے, وہ ایک پورا سرمایہ دارانہ ملک ہے جس میں نجی شعبے کی یہ کمپنیز ہیں جن میں سے بہت سی اسٹیٹ اونڈ بھی ہیں, مگر وہ کمپیٹیٹو اسی طرح سے بزنس انٹرپرائزز چلاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب ول کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. اور ان کو کریڈٹ لائنز بینک سے چاہیے ہوتی ہیں, اپنے چینی بینکوں سے بھی چاہیے ہوتی ہیں اور دیگر بین الاقوامی بینکوں سے بھی چاہیے ہوتی ہیں. بینکوں کی ہوئی جو فیزیبلٹی اسٹڈیز ہوتی ہیں, دس از مور لائک اے فیزیبلٹی اسٹڈی. وہ یہ بتا رہے ہیں, جو خرم صاحب کی بہت ہی ہمارے مقتدر صحافی ہیں, وہ اس کو لیکس کہہ کے ادھر ادھر کر دینا. اور ڈان لیکس 1 جو ہے اس میں بھی حکومت کو دو وزیروں کی قربانی دینی پڑی ہے, تو اگر وہ غلط تھی ڈان لیکس 1 تو پھر کیوں قربانی دی؟ تو میرا خیال ہے احسن اقبال صاحب کا تھوڑا سا, کیونکہ شفاف ہونے کا معاملہ پاکستان میں چاروں وفاق کی جو اکائیاں ہیں ان کے درمیان بھی ہے, کیونکہ ایک انٹرنل وہ بھی چل رہی ہے, کانفلکٹ چل رہا ہے, کانفلکٹ کہہ لیں یا اختلاف رائے کہہ لیں اسے, صوبوں کے مابین, وفاقی اکائیوں کے مابین, کہ اس میں پنجاب کا اتنا زیادہ فوکس کیوں ہے اگر مسئلہ کراچی اور گوادر. اور اس رپورٹ میں بتایا بھی گیا ہے کہ فل ورژن جو تھا ڈیٹیل پلان کا ابھی تک صرف جو ہے وہ پنجاب حکومت کو گیا ہے, باقی سارے صوبوں کو صرف چند صفحے دیے گئے. تو ایک بات تو یہ, تو دوسری بات یہ کہ جو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز بڑی واضح ہے کہ چین کا مفاد پاکستان میں زراعت میں, چین 1,20,000,000,000 آبادی یا شاید اس سے کچھ زیادہ کا ہی ملک ہے, اور اس صدی کے وسط تک جب تک یہ منصوبہ مکمل, ان کی جو غذائی ضروریات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. پاکستان کا جس خطے میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس کا جو پوٹینشیل تھا, یہ تو انگریزوں کو 19th صدی کے آخر میں سمجھ میں آ گیا تھا, جب یہ سارا آبپاشی کا نظام جو ہے وہ ترتیب دیا گیا تھا اور کنیلز بنی تھیں اور کنیل کالنائزیشن ہوئی تھی اور جو اب پنجاب اور سندھ ہے. تو ظاہر ہے کہ انگریز کو جو بات 19th صدی میں سمجھ میں آ گئی تھی وہ سب کو سمجھ میں آتی ہے, سوائے ہمارے اپنے کہ ہم جو ہے نہیں سمجھ پاتے. پھر ایک آخری اس میں گزارش یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی نہیں توقع رکھنی چاہیے کہ یہ جو جب تک ہندوستان سے ہمارے مسائل جو ہیں وہ جو دیرینہ مسائل ہیں وہ جب تک مستقل بنیادوں پر حل نہیں ہوں گے, ہم دنیا کی کسی طاقت کے سامنے بھی جو ہے
وہ سارے فیصلے اور ساری چیزیں اپنے مفادات کے مطابق اور اپنی مرضی سے کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے. یہ ایک بنیادی دنیا میں یعنی ایک فیکٹ ہے اسٹیبلشڈ. جتنی جلدی مان لے ہندوستان بھی مان لے ہم بھی مان لیں اتنا اچھا ہے, کیونکہ ان کی سینٹرل ایشیا تک رسائی نہیں ہو سکتی جب تک وہ ہمارے ساتھ معاملات طے نہ کریں. اور ہمارے لیے بھی ایک مسلسل کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں جھک کے ملنا پڑتا ہے دیگر قوتوں سے, کیونکہ ہمارا مسلسل ایک مسئلہ ہندوستان کے ساتھ جاری ہے. بالکل ٹھیک ہے. شبر زیدی صاحب السلام علیکم, میرے ساتھ موجود ہیں صاحب. وعلیکم السلام. فرمائیے جی. شبر زیدی صاحب, یہ ڈان لیکس 2 کا اس کو نام دیا احسن اقبال صاحب نے. آپ کہہ سر کہ سی پیک پہ ڈے 1 سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی گورنمنٹ انشور کرنے میں ناکام ہے, اور جب اس طرح کی خبریں پھر اخبار میں سامنے آتی ہیں بجائے اس کے کہ اس کے اوپر کلیریفیکیشن دی جاتی یا اس کے اوپر کوئی واضح گورنمنٹ کی اسٹیٹمنٹ آتی, سیدھا سیدھا ایک ٹویٹ کر کے احسن اقبال صاحب نے اس کو باقاعدہ طور پہ آؤٹ رائٹلی مسترد کر دیا, ریجیکٹ کر دیا, اور کل کو حکومت کے لیے بڑی امبیرسنگ سچویشن بنے گی. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ اگر یہی اوریجنل ماسٹر پلان ہوتا ہے؟ دیکھیں, میں جو آج میں نے ڈان میں رپورٹ سی پیک کے بارے میں پڑھی ہے جی, اس کو پڑھ کے میں کافی کنفیوز ہوں, اور مگر میں اس بات سے بڑا کلیئر ہوں کہ جو گورنمنٹ کی پوزیشن پہلے تھی اور جو گورنمنٹ کی پوزیشن یہ جو کچھ بھی ڈان میں لکھا ہوا ہے, میں یہ کہہ سکتا ہوں دونوں غلط نہیں ہیں اور اصل اس کے درمیان میں ہے کہیں. آڈیو بڑھا دیں. جی جی سر. میری گزارش یہ ہے کہ جو گورنمنٹ نے پہلے پوزیشن دی تھی اور یہ جو ڈان لیک 2 آپ کہہ رہی ہیں, حقیقت دونوں بالکل صحیح نہیں ہے, مگر حقیقت اس کے درمیان میں ہے. دونوں پرانی پوزیشن ٹھیک نہیں تھی. ٹھیک ہے. پوزیشن یہ ہے کہ میں جب سے یہ سی پیک کی بات شروع ہوئی ہے, میں پرسنلی ایز اکاؤنٹنٹ اینڈ اسٹوڈنٹ اکنامکس میں اس کے بارے میں کلیئر نہیں ہوں. کلیئر اس سینس میں نہیں ہوں کہ ایک روڈ تو بنے گی جو ٹرانزٹ روڈ ہے فرام تاشگر ٹو گوادر, مگر اس کا پاکستان کی معیشت سے کیا ریلیشن شپ ہے وہ میرے لیے انہونی بات تھی, میں سمجھ نہیں پا رہا تھا. ٹھیک. آج جو کچھ آیا ہے اس سے مجھے کچھ تھوڑی بات سمجھ آئی, مگر میں اس جو آج آیا ہے اس سے میں بہت زیادہ خوش نہیں ہوں. اوکے. اگر یہ صحیح ہے تو میں اس سے خوش نہیں ہوں. ٹھیک ہے. کیا تحفظات ہیں سر آپ کے؟ جی, تحفظات کیا ہیں سر آپ کے؟ میں اس میں میرے دو تحفظات ہیں, کوئی ایک پازیٹو بات ہے ایک نیگیٹو بات ہے. میری پازیٹو بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو آج معاشی مسائل ہیں اور جو پاکستان کی معاشی ایشوز ہیں, اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اندر صلاحیت نہیں ہے اور ہمیں ایک باہر والا آ کے سکھائے گا کہ ایگریکلچر کیسے کریں, تو پھر ہمیں پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم ایک ناکام قوم. Okay. اگر ہمیں ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ سکھانی ہے چائنا نے اور ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کی انڈسٹری لگوانی ہے چائنا نے, تو چائنا ایک بزنس کمیونٹی ہے, وہ کبھی ہمیں اپنے شیئر نہیں دے گا. تو کیا ہم ایک دوسری انڈسٹری کمپنی لے کر آ رہے ہیں جو میرے لیے قابل قبول نہیں ہے؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات جو یہ مگر اس سے ایک فائدہ یہ ہے کہ یہ پاکستانی بزنس مین کے لیے ایک آئی اوپنر ہے کہ وہ اپنا کام نہیں کر سک رہے ہیں, نہ ایگریکلچر سائڈ میں نہ بزنس سائڈ میں, اور اپنے پڑھنے کو ضائع کر رہے ہیں, اور ایک تیسرا آدمی آ کے صحیح کرنے جا رہا ہے. پہلی بات. اوکے. دوسری بات میری اس میں جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ایگریکلچر کے اندر آپ اگر لینڈ ہولڈنگ ٹرانسفر کر رہے ہیں چائنیز کو, تو پہلی بات میں یہ بتا دوں, میری جو نالج آج تک ہے جتنا میں جانتا ہوں, اموول پراپرٹی جو ہوتی ہے وہ نان لیونگ نام ٹرانسفر ہو ہی نہیں سکتی. اوکے. اور یہ جو آپ نے شیخوں کو پلاٹ لینڈ دی ہوئی ہے, یہ میرے حساب سے آئین پاکستان کی خلاف ورزی ہے. آپ کسی نان ریزیڈنٹ کے نام لینڈ پراپرٹی پاکستان میں کر ہی نہیں سکتے. تو یہ ٹھیک ہے. میں چاہوں گا شبر زیدی صاحب تھوڑے سے مزید تحفظات کو ہم ذرا آگے بھی ڈسکس کریں. ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی میں یہی جاننا چاہوں گی, رپورٹ آپ کی نظر سے بھی گزری, ماسٹر پلان یا جو بھی اس کو آپ فیزیبلٹی پلان کہہ لیجئے, اس میں کیا پاکستانی لوگوں کے لیے, لوکلز کے لیے, کمپنیوں کے لیے بھی کچھ ہے, یا اس میں جیسا کہ ہمیں دکھ رہا ہے اور جو شبر زیدی صاحب بات کر رہے ہیں کہ چائنیز کمپنیز ہی آگے آ گئی؟ جی, میں نے اسے دیکھا ہے اور شبر صاحب سے میں اس بارے میں متفق ہوں کہ اس کے اندر پاکستانیوں کی پارٹیسپیشن کا جو ہے وہ بہت کلیئرلی جو ہے وہ ذکر نہیں ہوا. اس کے اندر کنسورشیمز کی بات ہوئی ہے,
اس کے اندر جو ہے چائنیز اونرشپ کی بات ہوئی ہے، لیکن اس کے اندر جو ہے بڑا ابہام ہے کہ پاکستانی بزنس مین یا ایگریکلچرس جو ہیں وہ کس فارم میں ان کے ساتھ جو ہے وہ انگیج ہوں گے. صرف ایڈوائز کیا گیا ہے انویسٹرز کو؟ جی جی یقیناً یقیناً. اور پھر یہ کہ سائزز بھی جو بزنسز ہوں گے ان کے نامعلوم ہیں، کہ جو چائنیز اون کمپنیز ہوں گی ان کا سائز اگر ایگریکلچر میں ہے لینڈ ہولڈنگ کا کیا ہوگا، کس طریقے سے وہ آپریٹ کریں گے، اور اگر پاکستانیوں کے ساتھ مل کے یا کوئی کنسورشیمز بنیں گے تو ان کی کیا نوعیت ہوگی. اس کے لیے بہت زیادہ قانون سازی کرنی پڑے گی. یہ جو اس رپورٹ کے اندر جس طریقے سے چیزوں کو دکھایا گیا ہے یا بتایا گیا ہے، اگر یہ واقعی ہوں گی تو اس کے لیے جو ہے بہت سے قوانین میں ترامیم کی جو ہے ضرورت محسوس ہوگی. ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ابھی تک ہم صرف جو ہیں وہ ایک ڈاٹڈ لائن کے اوپر سگنیٹری کی حیثیت سے پیچھے چلے جا رہے ہیں ان کے آگے، ہم نے سوچا بھی ہے کہ جس چیز پر ہم سائن کر رہے ہیں، جن معاہدوں کو ہم عملی شکل دینے جا رہے ہیں، ان کے پاکستان کے لیے، پاکستانی معیشت کے لیے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے جی کہ ہماری ویژن جو ہے سی پیک کی جو ہے وہ ایک جگہ پہ آ کے کچھ رکی ہوئی نظر آتی ہے. ہم نے جو منصوبے تھے انرجی کے اس سے ریلیٹڈ اور انفراسٹرکچر سے ریلیٹڈ، آگے لانگ ٹرم جو پلاننگ ہے جس سے پاکستان کے اندر انڈسٹریلائزیشن ہو، انڈسٹریل بیس جو ہے وہ ایکسپینڈ ہو، انڈسٹریل زونز جو ہیں وہ اسٹیبلش ہوں. انڈسٹریل زونز کی بات تو کر رہے ہیں لیکن ابھی تک جو ہے اس کے اندر کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. اور انڈسٹریل زونز جو ہیں، اس چیز کا بھی ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ تمام کے تمام انڈسٹریل زونز کامیاب نہیں ہوتے. انڈسٹریل زونز کے کامیاب ہونے کے لیے اسپیشل انوائرمنٹ ہوتا ہے، اسپیشل ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. چین کے اندر بھی تمام کے تمام انڈسٹریل زونز کامیاب نہیں ہیں، ان کے اندر بھی بہت سے ایسے زونز ہیں جو کہ ناکام ہیں یا ناکامی کا شکار ہیں یا وہ زیادہ پروڈکٹیو نہیں ہیں. تو ہمیں جو ہے اس کے بارے میں بہت زیادہ ڈیپلی اسٹڈی کرنا چاہیے. چین کے اندر پورے پورے انسٹیٹیوٹس جو ہیں وہ ڈیڈیکیٹڈ ہیں صرف اسپیشل اکنامک زونز کی اسٹڈی کے لیے. حارث خلیق صاحب، ڈیڈ وی اوور سیل دس پروجیکٹ ان پاکستان؟ نہیں، دیکھیے میں نے تو آپ سے پہلے بھی گزارش کی کہ اوور سیل کی بات نہیں ہے. پاکستان ایک مثبت پہلو، ایک تھوڑا سا مثبت پہلو اس میں ہے جس کو ہمیں ماننا چاہیے، وہ یہ کہ پاکستان میں جو پاکستان کے جو مغربی ممالک کا پاکستان گماشتہ بنا رہا ہے، امریکہ کا اور امریکہ کے ساتھ جڑی ہوئی دیگر ریاستوں کا، تو پاکستان میں جو میجر انڈسٹریل انفراسٹرکچر میں انویسٹمنٹ ہے وہ یا روس نے کیا تھا، سوویت یونین نے، یا چین نے کیا ہے. تو یہ تو ہمیں ماننا چاہیے، یعنی یہ اس کو آپ پسے پشت نہیں ڈال سکتے اس بات کو. وہ کوئی امریکہ اور برطانیہ اور جرمنی کا یہاں کوئی ایسا میجر انفراسٹرکچر میں انویسٹمنٹ آپ کو نہیں نظر آتا. جو کہ آپ کو نظر آتا ہے چین کا، آپ کراچی شپ یارڈ اینڈ انجینئرنگ ورکس اور مشین ٹول فیکٹری اور ہیوی فاؤنڈری اینڈ فوج، ہیوی مکینیکل کامپلیکس، ہیوی الیکٹریکل کامپلیکس، پاکستان اسٹیل وغیرہ ہم، یہ سارا کا سارا جو ہے یہ آیا تو ادھر سے ہی ہے. پھر پاور پلانٹس میں بھی انہوں نے پہلے انویسٹ کیا ہے. تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ مکمل ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو جائے گی اس کے نتیجے میں، کیونکہ جب چینی کمپنیاں یہاں آئیں گی تو میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا جو ہمارے کچھ دوست کہتے ہیں کہ جی یہاں پاکستان کی ساری جو انڈسٹری ہے وہ ختم ہو جائے گی. میرا خیال ہے کہ اس انڈسٹری کی اونرشپ کا معاملہ جو ہے وہ دیکھنے والا ہے کہ کیا پاکستان کے، جو زید صاحب بھی فرما رہے تھے، کہ کیا پاکستان کا جو ان کا کاؤنٹر پارٹ یہاں پر انٹرپرینیور ہے وہ کتنا تیار ہے اور وہ کس حد تک جدید مینجمنٹ میں بھی اور جو یعنی انڈسٹریل پروڈکشن ہے اس میں ان کے ساتھ شراکت کے لیے کتنا تیار ہے. کیونکہ دیکھیں نا، بات ساری پھر وہی ہے کہ آپ چین کے ساتھ اپنی ٹرمز پہ، اب مثال کے طور پہ ویزا فری انٹری کی بات ہے، ویزا فری انٹری، اچھا ویزا فری انٹری اگر چائنا چائنیز سٹیزنز کے لیے پاکستان میں ہے تو یہ ایک طے شدہ اصول ہے دنیا میں خارجہ تعلقات کا کہ وہ کوئڈ پرو کو ہوتا ہے، وہی جو ہے سچویشن. لیکن اس قسم کی کوئی بات نہیں، تو اگر پاکستانیوں کے لیے اگر ویزا فری انٹری نہیں ہے تو پھر چینیوں کے لیے کیوں ہے؟ جی چینیوں کے لیے سرکاری جو ان کے پاسپورٹ ہولڈرز ہیں ان کے لیے ویزا فری انٹری ہے، لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں ان کے لیے نہیں ہے. اچھا ان کے لیے چلیں، ہمارے سرکاری کو ہی دے دیں، ان کے پاس یہ فیسلٹی ہے. پاکستان کے جو آفیشلز ہیں ان کو چین کا پاس ویزا ریکوائرڈ نہیں ہے. یہ یہ تو بڑی اچھا، یہ دیکھیں نا، اس لیے ایکسپرٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. اچھا لیکن بار کیف، یعنی خواہش یہی ہوگی کہ جو کنڈیشنز ان کے لیے، ان کے شہریوں کے لیے ہیں، مطلب کیا ایسا ممکن ہوگا ڈاکٹر صاحب، یعنی یہ ویزا فری انٹری یا جو بھی، کہ اسی طرح سے فری فلو آف لیبر پاکستان سے چین میں ہو سکے؟ یعنی جو آپ کا کاشغر ہے وہاں سے، یا مطلب بیجنگ سے یا دیگر علاقوں سے چین کے،
تو کراچی اور لاہور اور مطلب ہے گوادر آ کے لوگ کام کر سکیں گے، مگر کیا ہمارے لوگ بھی وہاں جا کے کام کر سکیں گے؟ تو بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن کیا ہم نیگوشیٹ کر رہے ہیں؟ کیا ایک بات دوسری تو کرنا چاہیے اگر نہیں کر رہے؟ دوسری بات یہ جو ایگریکلچر کا مسئلہ ہے، دیکھیے پاکستان کو تسلیم کرنا چاہیے کہ پاکستان نے یہ جو شبد صاحب نے بات کی ایگرو بیسڈ انڈسٹری کا مسئلہ پاکستان میں بہت شدید ہے۔ میں چونکہ بہت سال پہلے میں کیونکہ میری پہلی ڈگری انجینئرنگ میں ہے تو ایک پروجیکٹ تھا چھوٹا سا جس میں ہم نے یہی دیکھا تھا کہ کولڈ چین کا پاکستان میں نہ ہونا ہے، وہ اس میں مینشنڈ ہے۔ یعنی میں نے انجینئرنگ آج سے 25 سال پہلے 27 سال پہلے کی ہے، 27 برس کے بعد بھی وہ مسئلہ آج چین کا بینک مینشن کر رہا ہے کہ کولڈ چین پاکستان میں نہیں ہے، اور 30% آپ کا ضائع ہو جاتا ہے، 50% سے مطلب اس زمانے میں 30 تھا اب شاید اور زیادہ ہو رہا ہوگا، تو وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو بھائی کس نے روکا تھا آپ کو کہ آپ ایگرو بیس انڈسٹری ڈیولپ نہ کریں؟ تو بات اور شبر زیدی صاحب والی آ جاتی ہے کہ ہمیں آ کر سکھایا اور بتایا جا رہا ہے تو کیا اس ضرورت ہے یا نہیں؟ اور ناظرین کچھ اس حوالے سے شکوک و شبہات بھی پائے جا رہے ہیں، لوگ یہ بھی باتیں کرے کہ جی چائنا جب وہ ایسٹ انڈیا کمپنی بننے جا رہا ہے، پاکستان جو ہے وہ چائنا کی کالونی تو نہیں بن جائے گا؟ میرے پاس اتنا زبردست پینل موجود ہے، میں ان خدشات کے حوالے سے بھی ضرور گفتگو کرنا چاہوں گی، لیکن اس وقت کے بعد میرے ساتھ ناظرین آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین ایک کنسرن بھی پایا جا رہا ہے پاکستان کے اندر کہ شاید پاکستان چائنا کی کالونی بننے جا رہا ہے، چائنا جو ہے وہ ایسٹ انڈیا کمپنی ہے، اور کوئی مارشل پلان جو ہے یہ جو اوبر کی صورت میں جو ہے چائنیز مارشل پلان جو ہے وہ لانچ کیا جا رہا ہے۔ اسی پر ذرا میں تبصرہ لینا چاہوں گی میرے تینوں پینلسٹ سے۔ شبر زیدی صاحب پہلے آپ کی جانب آئیں گے، سر کیا یہ کنسرنس ٹھیک ہیں؟ کیا واقعی پاکستان چائنا کی کالونی بننے جا رہا ہے آفٹر اسپیشلی یہ جو ہمارے سامنے فیزیبلٹی پلان لیک ہوا ہے یا پبلش ہوا ہے، جو بھی اسے کہہ لیں آپ؟ دیکھیں اس میں تین چار چیزوں کو دھیان میں رکھیں تو یہ بات تھوڑی سامنے آئے گی، مگر میں ابھی کنکلوژن دینے کو تیار نہیں ہوں کہ آپ ایسٹ انڈیا کمپنی بننے جا رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کلیبریشن ہوتا ہے اکنامک کلیبریشن، اس کے تین حصے ہوتے ہیں۔ ایک ہوتی ہے ٹیکنالوجی ٹرانسفر، ایک ہوتا ہے انویسٹمنٹ، اور ایک ایکچوئل ایکٹیویٹی ان دیٹ کنٹری۔ اوکے، جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا مجھے کوئی میکینزم نظر نہیں آ رہا کہ کوئی ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو رہی ہے چائنا سے پاکستان میں۔ دوسرا انویسٹمنٹ بھی، انویسٹمنٹ ہو رہی ہے تو وہ انویسٹمنٹ جہاں تک مجھے نظر آئی ہے، وہ انویسٹمنٹ جو نظر آ رہی ہے وہ انفراسٹرکچر میں ہے، انڈسٹریل ایکٹیویٹی میں کیا انویسٹمنٹ ہوگی اس کے بارے میں میں کلیئر نہیں ہوں ابھی تک۔ ٹھیک ہے، اب اگر چائنا والے اپنے پلانٹ کو ڈسلوکیٹ کر کے کراچی میں پاکستان میں لوکیٹ کرنا چاہتے ہیں اور اس کے ساتھ وہ چائنیز مینجمنٹ اور چائنیز لیبر ہی لگانا چاہتے ہیں، تو پھر شاید ہم اپنی پوری چیزوں کو پوری طرح انڈرسٹینڈ نہیں کر سکے۔ تو پہلے ہم یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے ہمیں کہ انفراسٹرکچر کی میں انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اور یا ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو رہی ہے یا چائنیز بزنس ڈسلوکیٹ ہو کے پاکستان میں لگ رہے ہیں۔ جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو مجھے میری جو ابھی تک جو مجھے سمجھ آ رہا ہے جو نہیں ہونا چاہیے، وہ یہ ہے کہ چائنیز کی جو ایکسپورٹ انڈسٹری اس وقت لگی ہوئی ہے ایسٹ چائنا میں، شاید وہ ایکسپینسو ہو گئی ہے تو اس کو ڈسلوکیٹ کر کے وہ لگانا چاہتے ہیں اپنے ویسٹرن ایریا میں یا اپ پاکستان کے ایریاز میں ود دی چائنیز لیبر اینڈ چائنیز انجینئر ورکنگ دیئر۔ اگر یہ اسٹریٹجی ہے تو میں زیادہ اس پہ کمفرٹیبل نہیں ہوں، کیونکہ ہم بھی ایک ہیومن ریسورس کا ملک ہیں اور ہم بھی 20 کروڑ کی آبادی کا ملک ہیں، ہمیں یہ کولیبریشن نہیں چاہیے، ہمیں انویسٹمنٹ اور ٹیکنالوجی چاہیے۔ تو یہاں پہ آ کر ایک کلیش آف انٹرسٹ ہوگا، اور شاید ہم کچھ چیزوں میں بہت جلدی کر لیتے ہیں فیصلے، اور ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ جہاں بھی سی پیک کے جو ڈاٹڈ لائن ہوگی ہم ڈاٹڈ لائن پہ سائن کر دیں گے۔ میرا خیال ہے کہ ڈاٹڈ لائن پہ سائن کرنا نہیں ہے، چائنا ہمارا دوست ہے، چائنا کو ہمیں ہمارے ساتھ کام کرنا ہے، مگر دو تین چیزیں ہمیں دھیان میں رکھنی چاہیے۔ چائنا اس وقت ایک بہت کیش رچ اکنامی ہے، اور ان کو اپنے جو ان کی ایکسس لیکوڈیٹی ہے اس کو کہیں نہ کہیں پاک کرنا ہے، اور اس پاک کرنے میں ایک بہت وائبل پلیس جو ہے وہ پاکستان ہے، اور یہ وہ ان کے لیے بہت وائبل ہے کہ یہاں پر گروتھ ریٹ بہت آگے بڑھنے والا ہے بیکاز آف پاپولیشن۔ مگر یہ سارا اس وقت ہو سکتا ہے جب میں اس کو ون ون سچویشن میں کھیلنے کی کوشش کروں۔ جو مجھے آج جو بلو پرنٹ نظر آتا رہا ہے پاسٹ میں، اور جو بلو پرنٹ میں نے آج ڈان میں دیکھا ہے،
अगर मैं चाहता हूँ कि डॉन मेरी ब्लू प्रिंट है वो गलत हो, मेरी ख्वाहिश है कि वो गलत हो, तो अगर वो गलत नहीं है तो फिर मैं चाहता हूँ कि मैं इसको दोबारा देखूँ और मैं इसको पाकिस्तानी देखूं, और मैं इस बात पे बिलीव नहीं करता कि चाइना हमारा दोस्त है और अमेरिका हमारा दुश्मन है और भारत हमारा दुश्मन है। ये इकोनॉमिक्स की वर्ल्ड है जहां पर जिसके हक में माशी फैसला होगा वो माशी फैसला होगा। चाइनीज की बिजनेसमैन अपना माशी फायदा देखते हुए कारोबार करेंगे। ठीक है, मैं इसी पर डॉक्टर फजल रहमान साहब को भी कमेंट चाहूंगी। डॉक्टर साहब, एक तो ये इसके ऊपर आप भी अपना दे दें सर कि क्या हम कॉलोनी बने जा रहे हैं, ये तासुरात ठीक है, और दूसरा सर ये कि हम बेटर नेगोशिएट क्यों नहीं कर पा रहे चीज़ों को अपनी टर्म्स के ऊपर, हम पीछे क्यों जा रहे हैं, उनके आगे कमजोरी क्यों दिखा रहे हैं हम। पहले सवाल के जवाब में मेरा ख्याल है कि ऐसा कोई सिलसिला नहीं है कि पाकिस्तान किसी भी मुल्क की कॉलोनी बनने जा रहा है। पाकिस्तान सॉवरन कंट्री है, पाकिस्तान एक बड़ी प्रोग्रेसिव और डेवलपिंग कंट्री है, और यहाँ पे इस किस्म के इम्कानात नहीं है कि कोई आके जो है पाकिस्तान को कॉलोनाइज करना शुरू कर दे। लेकिन जो दूसरा आपका सवाल है उसमें मैं कहूँगा कि हमारे यहाँ जो है डीपर स्टडीज़ नहीं है। मैं बहुत ज़्यादा ज़ोर जो है वो रिसर्च के ऊपर जो है वो देता हूँ कि इन प्रोजेक्ट्स को अपनाने से पहले, इनको कबूल करने से पहले एक्सटेंसिव रिसर्च की ज़रूरत है, और उसका लॉन्ग टर्म व्यू लेना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम सिर्फ जो है जो कुछ हमें सामने नज़र आए उसको हमें कबूल नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें एक प्लान के तहत जो है वो चीज़ों को कबूल करके आगे चलना। मेरा ख्याल है यहाँ पर भी हमें तारीख को थोड़ा सा दुरुस्त करने की ज़रूरत है। ये जनरल मुशर्रफ साहब का ख्वाब था, 2002 से उन्होंने इस सोच को आगे बढ़ाना शुरू किया था, और 2006 जनवरी में फर्स्ट टाइम उन्होंने जो है इसका ओपनली जो है वो ऐलान किया था शंघाई के दौरे के दौरान, और उसके बाद से लेके जो है वो इसके ऊपर मुसलसल मुख्तलिफ औकात में जो है उनके कमेंट्स आते रहे। तो ओरिजिन वहाँ से शुरू हुआ, बाकी सब ने इसको जो है वो आगे बिल्ड किया, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें जिस चीज़ पर तवज्जो देनी चाहिए वो जो अपॉर्चुनिटी सीपैक के थ्रू पाकिस्तान के लिए बन रही हैं उसके लिए हमें काम करना चाहिए, और वो काम जो है वो छोटे छोटे क्वार्टर्स में रह के नहीं होगा। इट हैज़ टू बी अ नेशनल एफर्ट, इट हैज़ टू बी एन एफर्ट एट अ वेरी लार्ज स्केल, जहाँ पे कि आप तमाम एक्सपर्ट्स को, टेक्नोक्रेट्स को बीच में इन्वॉल्व करें, 10-15 लोगों को बिठा के बुला के जो है इन चीज़ों को जो है इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आप हैंडल नहीं कर सकते। 10-15 लोगों के साहब 10-15 तो मेरे ख्याल से ज़्यादा कह दिए शायद डॉक्टर साहब ने, 4-5 ही है सर जो प्राइम मिनिस्टर के लेफ्ट राइट के ऊपर होते हैं और उन्हीं को सारा कुछ पता है, वो ये का एक सामने लेकर आता है, उन्हीं को पता है ईस्टर्न वेस्टर्न कौन कौन से रूट्स बन रहे हैं सर, ट्रांसपेरेंसी अभी तक वो लेकर नहीं आ पा रहे। तो मुझे ये बताइए कि हम उस पोटेंशियल को सही तरीके से टैप कर क्यों नहीं पा रहे, कमजोरी क्यों दिखा रहे हैं अगेन। देखिए मतलब अलग से कोई एक चीज़ तो किसी मुल्क में ठीक नहीं होती ना। मतलब आपका ये सवाल जो है वो कि हम कमज़ोरी क्यों दिखा रहे हैं, हम आलमी सारे फोरम्स पे ही कमज़ोर हैं, और हम कमज़ोर अपने अंदरूनी हालात की वजह से भी हैं और ख़त्ते में जो सूरत हाल है उसकी वजह से भी हैं। ठीक। और हमें जब अगर चाइना से कहना पड़े अपने ख़िलाफ़ आने वाले रेजोल्यूशनस को रुकवाने के लिए, बाकायदा जिस तरह से लोग एक दूसरे से सिफारिश करते हैं, तो सिक्योरिटी काउंसिल में जब हमें तो चाइना को इस्तेमाल करना पड़े तो जाहिर है कि आप पता चल जाती है। पंजाबी में कहते हैं काने तो हो गए ना फिर। ठीक है। अच्छा, और फिर दूसरी जो एक अहम बात है सिलसिले में वो ये है कि अगेन, लेकिन मेरा ख्याल है वक्त इस बात पर मैं बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ कि ये कोई ईस्ट इंडिया कंपनी थोड़ा सा सेंसेशलाइज करने वाली बात है। ये 18वीं सदी नहीं है, ये 21वीं सदी है, और पाकिस्तान में ये आवाज़ें उठना और एक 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 शफाफियत का मुतालबा किया जाना, आपका जो सबसे मुख्तदर अंग्रेज़ी ज़बान का अखबार है उसकी एक एक्सक्लूसिव स्टोरी है, वो लीक वीक कहना तो मैं समझता हूँ ज़्यादती है, लेकिन एक स्टोरी है एक एक्सक्लूसिव, तो ये एक सवाल तो उठ रहे हैं ना। और एक जमहूरी मुल्क में ये एक खुशाइन बात होती है, आपकी जो पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के दोस्त हैं, सिंध के भी दोस्त लेकिन पख्तूनख्वा बलूचिस्तान ज़्यादा, जो कि आपका वेस्टर्न जो आपका रूट है, वो मुसलसल ये सवाल उठा रहे हैं। तो इस मर्तबा प्राइम मिनिस्टर मुझे नहीं मालूम कि खुशी से या दबाव के, और लेकिन अगर जमहूरी दबाव है तो वो भी खुशाइंद है। तो चारों आपके वज़राए आला जो थे वो इस वन बेल्ट वन रोड की मीटिंग में गए। मैं समझता हूँ कि हमें थोड़ा सा डॉक्टर साहब से इतफाक़ करते हुए हमें खुद एक इंडिपेंडेंटली, डॉक्टर साहब जिस तरह से थिंक टैंक में काम करते हैं, हमें यूनिवर्सिटीज़ को और इन लोगों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए, थोड़ा सा इस पर संजीदा
سی پیک میں کیا ہمارے لیے پوٹینشیل ہے, ہم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. انفراسٹرکچر کا, انویسٹمنٹ کا, ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا کوئی پروجیکٹ برا نہیں ہوتا, کوئی یہ نہیں کہنا. یہ تو اس لیے ایک آبجیکٹیو اور متوازن رائے اس میں ہونی چاہیے, مگر ہمیں اپنی ٹرمز پہ چیزوں کو نیگوشیٹ کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, تینوں مہمانوں کا ادا کرنا چاہوں گی. شپر زیدی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, حارث خلیق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین, سی پیک اور ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کے حوالے سے دیگر نشستیں بھی آپ کے سامنے ہم رکھتے رہیں گے اور کوشش کریں گے کہ گورنمنٹ کا تو پتہ نہیں لیکن ہم آپ کو ضرور اویئر کریں کہ حقائق کیا ہیں اس پروجیکٹ کو لے کر اور کیا یہ پاکستان اور پاکستان کے مفاد میں ہے یا نہیں. ان شاء اللہ کل ملاقات ہوگی, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.